والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. ماہ ربیع الاول ہے، ربیع النور کا مہینہ ہے، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. آپ سب کو ربیع الاول کا مہینہ مبارک ہو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورت محفل ہے، خوبصورت محبت لیے رات کے اس پہر میں آپ حضرات یہاں جمع ہیں. اللہ کریم سجانے والے حضرات کو سجانے پر محبان اہل بیت، تنظیم کا نام ہے مرحبا یا رسول اللہ. ماشاءاللہ، تو جو مرحبا یا رسول اللہ کہے وہ محب اہل بیت تو ویسے ہی ہوتا ہے. تو مرحبا یا رسول اللہ، ان حضرات کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد. اللہ تعالیٰ ان کو سجانے پر اور آپ آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے. حضور کے میلاد کا مہینہ ہے، اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد ہوا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جلوہ گری ہوئی. اس مہینے میں لباس بشریت کے ساتھ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات پہ قرآن کریم میں حضور کی آمد کا بھی ذکر فرمایا، حضور کی آمد کا بھی ذکر فرمایا، حضور کی شان کا ذکر فرمایا، حضور کے مرتبوں کا ذکر فرمایا. جو آیت میں نے تلاوت کی، اس میں اللہ کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا، میلاد کا بھی ذکر فرماتا ہے، حضور کی تشریف آوری کا بھی ذکر فرماتا ہے، اور پھر یہ بھی بتاتا ہے جو آ رہا ہے وہ کس شان کے ساتھ آ رہا ہے، کن کی جانب آ رہا ہے اور کس شان کے ساتھ آ رہا ہے. پھر اللہ کریم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. مفسرین کہتے ہیں جیسے واقعہ معراج ویسے ایک واقعہ ہے نا، لیکن اس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک معجزے میں حضور کے کئی معجزات ہیں، قدم قدم پہ معجزات ہیں. ایک معجزہ ہے معراج، لیکن اس ایک معجزے میں کئی معجزات ہیں. اسی طرح وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس ایک آیت میں عظمت مصطفیٰ کے اتنے پہلو ہیں کہ زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں، کما حقہ بیان نہیں ہو سکتے. سب سے پہلے اگر آپ دیکھیں، اللہ کریم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی اگر اللہ کریم یہاں یہ بھی ارشاد فرما دیتا نا، اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، آپ عالمین کے لیے رحمت بن کے تشریف آئے، تو بات مکمل تھی، بات واضح تھی، سب سمجھ میں آ رہا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام عالمین کی طرف آئے اور تمام عالمین کے لیے راہب ہیں، تمام عالمین کے لیے رحمت بن کے آئے، تمام عالمین میں حضور نے رحمت کے خزانے لٹانے ہیں، یہ بات واضح تھی. لیکن اللہ کریم نے آیت کا آغاز فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یہاں ماں نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے، کہاں نہیں بھیجا مگر اس شان سے بھیجا کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اب ماں نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے. یہ عربی کا قاعدہ ہے کہ جب بھی نفی کے بعد مفسرین کہتے ہیں اس بات کا ذکر آئے گا نا، تو ثابت ہوگا صرف یہ نہیں کہ جس کی شان بیان کی جا رہی ہے وہ اس شان والا ہے، بلکہ یہ کہ جس کی شان بیان کی جا رہی ہے اس کے سوا یہ شان بھری کائنات میں کسی اور کو حاصل نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں، اس سے صرف یہ ثابت نہیں ہوتا
کہ مذکور جس کا ذکر ہو رہا ہے اس کی یہ شان ہے بلکہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے بھری کائنات میں اس کے سوا اس شان والا اور کوئی بھی نہیں ہے آپ کو سمجھانے کے لیے اگر آسان کریں اگر کسی کو اللہ پہ ایمان لانا ہو تو اسے صرف اللہ کہنا ہوتا ہے یا پہلے بھی کچھ کہنا ہوتا ہے اتنا تو پتا ہے نا پہلے کیا کہتا ہے لا الہ الا اللہ پھر محمد رسول اللہ جب وہ لا الہ کے بعد الا اللہ کہتا ہے نا پہلے نفی کا ذکر کرتا ہے پھر اس بات کا ذکر کرتا ہے پہلے کہتا ہے لا الہ کوئی معبود نہیں الا اللہ پھر کہتا ہے اگر کوئی معبود ہے تو اللہ ہے سوائے اس کا کوئی معبود نہیں ہے جب وہ نفی کے بعد اس بات کا ذکر کرتا ہے تو صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ اللہ کو مانتا ہے بلکہ جب وہ نفی کے بعد اس بات کا ذکر کرے گا تو یہ ثابت ہوگا اس کا صرف یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ معبود ہے بلکہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ معبود ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اس کا عقیدہ واضح ہوگا یہ اللہ کو معبود بھی مانتا ہے اور مشرک بھی نہیں ہے اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے قربان نہ جائیں مصطفیٰ علیہ السلام پہ قربان نہ جائیں ہم اپنے آقا کی شان پہ ساری کائنات اس کا ذکر یوں کرتی ہے وہ ہمارے آقا کا ذکر یوں فرماتا ہے نفی کے بعد اس بات کا ذکر فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اے میرے حبیب علیہ السلام گویا کہ ہم نے صرف آپ کو رحمت بنا کے نہیں بھیجا بلکہ یہ کہ جیسے عالمین کے لیے رحمت آپ کو بنایا ایسے کسی اور کو نہیں بنایا رحمت کے جو خزانے آپ کو عطا کیے وہ آپ سے پہلے کسی اور کو نہیں دیے رحمت کے لیے جتنی بڑی سلطنت آپ کے حوالے کی آج سے پہلے کسی کو اتنی بڑی سلطنت نہیں دی امور رحمت میں جتنی وسعت آپ کو دی آج سے پہلے کسی کو اتنی وسعت نہیں دی اے میرے حبیب علیہ السلام رحم کرنے کا جتنا اختیار آپ کو دیا آپ سے پہلے کسی کو اتنا اختیار نہیں دیا صرف رحمت للعالمین ہی نہیں ہو بلکہ ایسی رحمت ہو کہ بے نظیر و بے مثال ہو نہ تمہاری کوئی مثل بنائی ہے نہ مثال بنائی اللہ اکبر اس آیت سے ہمیں یہ بھی عقیدہ مل رہا ہے کہ حضور علیہ السلام بے مثل و بے مثال ہیں جیسے میرے سرکار ہیں مجھے پتا ہے آپ کو کافی دیر سے انتظار ہے کافی دیر سے یہاں انتظار کر رہے ہیں میں بھی ایک اور جگہ سے ابھی دھوبی گھاٹ سے خطاب کر کے آ رہا ہوں پچھلے کئی دن سے سفر میں ہوں ابھی اس مہینے میں بھی مستقل اسوار ہیں ملک میں ملک سے باہر آپ کا ذوق مجھے زیادہ درکار ہوگا ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو جیسے میرے سرکار ہیں اسلام آباد والوں یہ ہمارے ہمیں اس میں ناز ہے کہ یوں تو یوسف بھی ہے موسیٰ بھی ہے عیسیٰ بھی ہے لیکن جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی یہ عقیدہ ہے نا سب کا ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی اچھا اللہ تعالیٰ نے جب اپنی شان کو بیان فرمایا نا فرمایا الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو عالمین کو پالنے والا ہے عالمین کا رب ہے اور جب حضور علیہ السلام کا تعارف بیان کیا تو فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اب اس کے تعلق کو سمجھنے کے لیے لفظ رب پہ غور کرنا ہوگا رب کا معنی ہے پالنے والا رب کس کو کہتے ہیں پالنے والے کو اب یاد رکھیے گا جس کو بھی پالا جاتا ہے نا رحمت سے پالا جاتا ہے رحمت کے بغیر پالا جانا ممکن نہیں ہوتا جس کو بھی پالا جاتا ہے رحمت سے پالا جاتا ہے ماں بھی بچے کو کیوں پالتی ہے بچے کے اتنے ناز کیوں اٹھاتی ہے کیونکہ اس کے لیے رحم کا جذبہ ہوتا ہے دل میں باپ بچے کو کیوں پالتا ہے کیوں کفالت کرتا ہے کیوں اس کے لیے اتنا بوجھ اٹھاتا ہے کیونکہ اس کے لیے رحم کا درجہ ہوتا ہے اگر آپ کسی کی مدد کرتے ہیں کسی غریب کی مدد کرتے ہیں ابھی سراب آیا تمام اہل ایمان نے اپنی استطاعت کے مطابق ان کی مدد کی اور کر رہے ہیں اور کرنی چاہیے کیوں کرتے ہیں جب ان پر رحم آتا ہے آپ کسی کی مدد تب کرتے ہیں جب غصہ آتا ہے یا جب رحم آتا ہے
کسی پر رحم آتا ہے تو اس کی مدد کرتے ہیں نا. آپ بھی کسی کو تب پالتے ہیں تب کسی کی کفالت کرتے ہیں جب اس کے لیے دل میں رحم کا جذبہ آتا ہے. اللہ رب ہے, اللہ رب العالمین ہے, عالمین کو پالنے والا ہے. اب رب کے لیے صفت رب کے ساتھ صفت رحمت کا ہونا ضروری ہے. رب کے پالنے کے لیے, کسی کو بھی پالنے کے لیے رحمت کا ہونا ضروری ہے. جس کو بھی پالنے کے لیے چاہیے رحمت ہی چاہیے, رحمت سے ہی پالا جاتا ہے. اب اللہ رب العالمین ہے, کہا میں رب العالمین ہوں نا حبیب تمہیں رحمت للعالمین والا رہا ہوں اور اعلان کر رہا ہوں وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. رب العالمین کی جانب سے اعلان ہوا پالنے والا میں ہوں, خالق بھی میں ہوں, مالک حقیقی بھی میں ہوں, اصل میں پالنے والا میں ہوں, لیکن میں تمام امور رحمت کو دست مصطفیٰ کے ساتھ خاص کر رہا ہوں, ذات مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص کر رہا ہوں اور عالمین میں اعلان کر رہا ہوں کہ اب قیامت تک میں جس کو پالوں گا دست مصطفیٰ سے پالوں گا. اب قیامت تک اللہ کے خزانوں سے جس کو پالا جائے گا دست مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پالا جائے گا. بڑی غور سے سنیے گا, کسی کی بھی سلطنت کا ذکر کیا جائے نا, کسی کی بھی بادشاہت کا ذکر کیا جائے, حاکمیت کا ذکر کیا جائے, تو پہلا سوال ہوتا ہے کہ اس کی بادشاہت کہاں کہاں تک ہے. اگر کوئی بنے ہوئے یہ وزیر اعظم صاحب ہیں, آپ سب سے پہلا سوال کریں گے کہاں کے وزیر اعظم ہیں, تاکہ جب بتایا جائے گا بھائی یہ فلاں ملک کے وزیر اعظم ہیں تو آپ فوراً اس ملک کا نقشہ ذہن میں لے آئیں گے, سمجھ آئی, اور آپ حساب لگا لیں گے اپنے ذہن میں یہ دنیا کے اتنے خطے کا حاکم ہے, اس خطے کے اندر اس کا حکم چڑھے گا. نیچے آ جائیں, پوچھا جائے گا بھائی یہ ڈی سی صاحب ہے, پوچھو گا بھائی کہاں کا ڈی سی ہے, آپ بتایا جائے گا بھائی اس شہر کا, آپ اس شہر کا نقشہ ذہن میں لائیں گے تاکہ آپ کو ذہن میں اندازہ ہو جائے کہ اس نقشے کے اندر اندر اس احاطے میں اس کا حکم چلنا ہے. اب اللہ تعالیٰ کو حضور نے رحم فرمایا, رحمت فرمایا, بتایا کہ میرے تمام رحمت کے خزانے یہ لٹائیں گے, یہ میری سلطنت کے حاکم ہیں, میں خالق قل ہوں اور ان کو میں مالک بنا رہا ہوں. اب اگر حضور کی رحمت کا اور حضور کی سلطنت کی باری آئے, بات آئے اور کوئی پوچھا بھائی حضور کی سلطنت کہاں کہاں ہے, حضور کا حکم کہاں کہاں چلنا ہے, کون کون سا زمانہ شامل ہے, کون کون سا مکان شامل ہے, کون کون سی جگہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم چلنا ہے, اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اب یہ کیا ہے, عالمین میں کون کون شامل ہے, عالمین میں کیا کیا آئے گا, پاکستان کہیں گے تو اس کا نقشہ ذہن میں آ جائے گا, کسی اور ملک کا نام لیں گے تو اس کا نقشہ ذہن میں آ جائے گا. اب اللہ نے فرمایا ان کا حکم عالمین پہ چلنا ہے, عالمین میں انہوں نے رحمت کے خزانے لٹانے ہیں. اب اگر آپ دیکھنا چاہیں عالمین میں کیا کیا آتا ہے تو الحمدللہ رب العالمین پہ غور کرنا ہوگا. اللہ نے فرمایا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو عالمین کا رب ہے. اب عرش والے بولے وہ ہمارا بھی رب ہے, فرش والے بولے وہ ہمارا بھی رب ہے, زمین و آسمان والے بولے وہ ہمارا رب ہے, تمام انبیاء بولے وہ ہمارا رب ہے, تمام ملائکہ بولے وہ ہمارا رب ہے, جنت کی حوریں بھی پکاری وہ ہمارا رب ہے, جہاں جہاں جو جو کچھ ایگزسٹ کرتا ہے ہر ہر ذرہ کائنات کا پکار اٹھا وہ ہمارا رب ہے. تو پتہ چلا جس کا رب اللہ ہے وہ عالمین میں شامل ہے, سمجھ آئی. الحمدللہ رب العالمین سے پتا چلا عالمین میں 18, یہ تو ایک عالم ہے نا عالم دنیا, 18,000 یا جتنے بھی عالمین ہیں وہ تمام عالمین عالمین میں شامل ہوں گے, جتنے دور آنے ہیں قیامت تک وہ سب دور عالمین میں شامل ہوں گے, جتنی قومیں آنی ہیں وہ سب قوم عالمین میں شامل ہوگی, زمین ہو یا آسمان ہو, جو کچھ ہے کائنات میں جو کچھ ایگزسٹ کرتا ہے نا, جو کچھ کائنات میں موجود ہے وہ ہر ذرہ جس کا وہ رب ہے وہ عالمین میں شامل ہوگا. جب لوگوں کو عالمین کی وسعتیں سمجھ آ گئی نا کہ عالمین ایک دور تک نہیں ہے, ایک قوم تک نہیں ہے, ایک قبیلے تک نہیں ہے, ایک وقت تک نہیں ہے, بلکہ جہاں جہاں خدا کی خدائی ہے, جس جس ذرے کا اللہ رب ہے وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. جب لوگوں کو سمجھ آ گیا نا عالمین کی وسعتیں کتنی پھیلی ہیں, پھر اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. یہ جو تمہیں اتنی پھیلی ہوئی اتنی بڑی سلطنت نظر آ رہی ہے نا, اس ساری سلطنت کا سلطان میں محمد رسول اللہ کو بنا رہا ہوں, ساری سلطنت کا سلطان, ساری سلطنت کا بادشاہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنا کے اعلان کر رہا ہوں وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اب ہر رحمت ایک حد تک رحمت ہے,
اگر اس سے تجاوز کر جائے تو وہ زحمت میں بدل جاتی ہے. ہلکی ہلکی بارش برسے آپ کہتے ہیں رحمت برس رہی ہے, زیادہ آئے تو یہ سلاب آپ نے ابھی دیکھا پوری پوری بستیاں ساتھ لے کے چلا جاتا ہے پانی. سمجھ آئی؟ کھانا پینا رحمت ہے. کچھ لوگوں کو زیادہ ڈپنے کی عادت ہوتی ہے, بیماریاں ہو جاتی ہیں, بیماریوں میں بدل جاتا ہے. ہوا ہلکی ہلکی چلے رحمت ہوتی ہے, تیز چلے تو ایسا طوفان آتا ہے کہ گھر کی چھت بھی اڑا کے لے جاتا ہے. ہر رحمت ایک حد تک رحمت ہوتی ہے, اس سے بڑھ جائے تو وہ زحمت میں بدل جاتی ہے. چلو یہ تو دنیا کی مثالیں, ان کو چھوڑو. اللہ کا ہر نبی رحمت بن کے آیا. اللہ کے جتنے نبی ہیں جتنے رسول ہیں سب رحمت بن کے آئے, لیکن صرف ان کے لیے رحمت بن کے آئے جنہوں نے ان کا کلمہ پڑھا. پہلے انبیاء صرف ان کے لیے رحمت بن کے آئے جنہوں نے ان کا کلمہ پڑھا. اگر کسی نے ایمان نہیں لایا تو قارون کا حشر سب کے سامنے ہے. اگر کسی نے ایمان نہیں لایا تو وہی نبی علیہ السلام جو عزت والے نبی ہیں, جو شانوں والے نبی ہیں, اگر ایمان نہیں لایا, اگر مخالفت کی تو انہوں نے اس کے لیے دعائے ضرر کی, اور اس دعائے ضرر کے سبب اللہ کا عذاب اس قوم پہ نازل ہو گیا. سمجھ آ رہی ہے نا؟ ہر نبی اللہ کی رحمت, لیکن صرف ان کے لیے جو ان پر ایمان لائے. میرے نبی اگر ان کی کسی نے مخالفت کی تو ان نبی علیہ السلام نے اس کے لیے دعائے ضرر کی جس کے سبب اس پر اللہ کا عذاب آ گیا, اگر حد سے بڑھ کے زیادہ مخالفت کی. لیکن اب میرے نبی علیہ السلام تشریف لے کے آئے نا, تو میرے نبی وہ واحد رحمت ہے جو سراپا رحمت ہے, ان میں زحمت کا کوئی پہلو موجود نہیں ہے. اگر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کوئی دشمن بھی آئے, حضور طائف تشریف لے کے جاتے ہیں, حضور کے دشمن سنگواری کرتے ہیں, جبریل امین حاضر ہوتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ حکم دیں تو ان پہاڑوں کو ان کے اوپر گرا ڈالو. حضور نے فرمایا کہ ہونے کو تو ہو جائے گا, لیکن میری رحمت للعالمین ہی کہاں جائے گی, میں رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں رحمت للعالمین ہوں, صرف اپنوں کے لیے نہیں دنیا میں میں بیگانوں کے لیے بھی رحمت بن کے آیا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ممکن ہے ان کی نسلوں میں کوئی صاحب ایمان پیدا ہو جائے. آج اگر عرب میں سب سے زیادہ محدثین پائے جاتے ہیں تو طائف کی سرزمین پہ پائے جاتے ہیں. میرے نبی علیہ السلام آئے تو سراپا رحمت بن کے آئے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ بدر سے واپس پہنچے نا مدینہ منورہ میں, ہر صحابی اس دن بہت خوش ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہر صحابی اس دن خوش کہ اللہ تعالیٰ نے آج اسلام کو اتنی واضح فتح عطا فرمائی ہے کہ اب قیامت تک کفر کے دل میں اسلام کا رعب اور دبدبا رہے گا. سمجھ آئی؟ آج بھی اگر کفر بدر کا نام سنتا ہے تو لرز جاتا ہے, اس کو یاد آتا ہے کہ 1000 کا لشکر جو جنگی سامان سے لبریز تھا, پوری جنگی تیاری کے ساتھ تھا, اور مقابلے میں 313 جو جنگ کی تیاری سے بھی نہیں نکلے, چند کے پاس تلواریں ہیں باقی چھڑی سے جنگ لڑ رہے ہیں. اللہ اکبر. اس رات حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہر صحابی بہت خوش, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں آنسو ہیں. حضور کبھی محل مبارک کے اندر جا رہے ہیں اور کبھی باہر آ رہے ہیں. حضرت بلال عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج ہر صحابی اتنا خوش ہے, آپ کی طبیعت مبارک میں یہ بے چینی ہے, آپ کچھ اس طرح نظر آ رہے ہیں, آنکھوں میں آنسو ہیں, کبھی محل مبارک کے اندر جا رہے ہیں کبھی باہر آ رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ حضرت بلال کہتے ہیں حضور نے فرمایا بلال یہ جو قیدی آئے ہیں نا, آپ جانتے ہیں یہ کون قیدی تھے؟ یہ وہ قیدی تھے جو مکہ سے یہ کہہ کے نکلے تھے کہ آج ہم مسلمانوں پر حملہ کریں گے اور ایسا کریں گے کہ مسلمانوں کی کمر توڑ کے رکھ دیں گے کہ دوبارہ وہ کبھی سر نہ اٹھا سکے. وہ دشمن حضور علیہ السلام کے. حضور نے فرمایا بلال یہ تم لوگوں نے جو رسی باندھ رکھی ہے نا, ان کے بدن پہ اتنی زور سے رسی باندھ رکھی ہے کہ مجھے نیند نہیں آ رہی, میرے دشمن کے بدن پہ رسی چبھ رہی ہو. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت دیکھو, دشمن کے بدن پہ رسی جتنی تکلیف برداشت نہیں کر رہے. اور آج ہم کلمہ تو حضور کا پڑھتے ہیں, دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ ہمارا حضور علیہ السلام سے تعلق ہے, لیکن ہمارے پڑوسی ہم سے تنگ, ہمارے رشتہ دار ہم سے تنگ, ہمارے محلے والے ہم سے تنگ, ہمارے علاقے والے اگر ہم سے تنگ, اگر یہ حالت ہے تو پھر ہمیں اپنے آپ پہ غور کرنا ہوگا. ہم محبت کا دعویٰ ان کے ساتھ کر رہے ہیں جن کو دشمن کی بھی تکلیف برداشت نہیں تھی, دشمن کی بھی تکلیف گوارا نہیں تھی, اور ہم لوگوں کو تکلیف دیتے پھرتے ہیں. ایک تو یہ, اور ایک میں نے جب یہ پڑھا تو میں جھوم اٹھا. میں نے کہا یار جو نبی دشمن کے بدن پہ رسی جتنی تکلیف برداشت نہیں کر رہا, کیا وہ غلام کے بدن پہ آتش دوزخ گوارا کرے گا؟ نہیں. رسول اللہ علیہ السلام کے ساتھ جڑ جاؤ, جو میرے نبی کے قدموں کے ساتھ وابستہ ہوا دنیا بھی اس کی ہوگی اور آخرت میں بھی اس کی موجیں ہوں. اللہ اکبر.
وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اب یاد رکھیے گا رحم کے لیے چار چیزوں کا ہونا ضروری ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام عالمین کے لیے رحمت بن کے آئے, رحم کے لیے چار چیزوں کا ہونا ضروری ہے. اگر یہ چار چیزیں اس میں نہ ہوں تو وہ رحم نہیں ہو سکتا. حضور رحمت للعالمین ہے, عالمین کے لیے رحم ہے, عالمین پر رحم کرنے والے ہیں. اس کے لیے چار چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے. اگر ان میں سے ایک بھی کم ہو جائے تو انسان رحم نہیں ہو سکتا. اور حضور کسی ایک شخص کے رحم نہیں, تمام عالمین کے لیے رحم. اللہ اکبر. سب سے پہلے رحم کے لیے ضروری ہے رحم زندہ ہو. سمجھ آ رہی ہے یا نہیں بتاؤ؟ مردہ خود رحم کے قابل ہوتا ہے, کسی پہ کیا رحم کرے گا. سب سے پہلے رحم کے لیے ضروری ہے کہ رحم زندہ ہو. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہے. کس کس کا یہ عقیدہ ہے مجھے بتاؤ. اگر کوئی بولے بھائی فیصل آباد والو دھوپ تو ہے لیکن سورج نہیں, پاگل. اگر کوئی کہے چاندنی ہے لیکن چاند نہیں, کس کا. اگر کوئی کہے بارش ہے لیکن بادل نہیں, آپ بولو گے مینٹلی اپسٹ ہے. اسی طرح اگر آپ سے کوئی بولے نا رحمت تو ہے لیکن صاحب رحمت کوئی نہیں, تو آپ سمجھ لینا یہ ایمان سے خالی ہے. او بھائی اگر رحمت ہے تو مان لو صاحب رحمت بھی ہے تو رحمت ہے نا. حضور فرماتے ہیں, ابن ماجہ میں حدیث موجود ہے, حضور فرماتے ہیں کہ مجھ پہ کوئی کہیں سے بھی درود پڑے نا تو میں اس کو سنتا بھی ہوں اور جواب بھی عطا فرماتا ہوں. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ علیہ السلام جب آپ اپنی قبر انور میں جلوہ گر ہو جائیں گے پھر؟ حضور نے فرمایا اللہ نے زمین پہ حرام کیا ہے کہ وہ انبیاء کے اجسام کو کھائے, اللہ کے نبی زندہ ہوتے ہیں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے. یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے. اور اس پہ حاشیہ کہتے ہوئے غیر مقلدوں کا امام علامہ وحید الزمان نے کہا, اس سے پتا چلا, یہ میں اپنے امام کا نہیں بتا رہا, غیر مقلدوں کا بھی وحید الزمان نے یہ کہا کہ اس سے پتا چلا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں, انہیں کھانے پینے کی حاجت نہیں ہوتی. جیسے صحابہ حضور سے باتیں کرتے تھے ایسے ہم بھی حضور سے جا کے باتیں کر سکتے ہیں. اللہ اکبر. پتہ چلا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہے. یہی تو وجہ ہے افضل البشر عباد الانبیاء. بالتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کا وقت آخر آتا ہے کیا وصیت کی؟ امام فخر الدین رازی اس کو کبیر میں نقل کرتے ہیں, وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں نا تو میری میت کو اٹھانا اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور حجرہ مبارک کے باہر رکھ دینا. امام فخر الدین رازی اس کو نقل کر رہے ہیں. اور حضور سے عرض کرنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلام حاضر ہے کیا حکم ہے؟ اگر اجازت دیں تو دفن کر دینا قدموں میں, نہیں تو بقیع میں دفنا دینا. پتہ چلا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عقیدہ ہے کہ جیسے حضور قبر کے باہر زندہ تھے ویسے ہی قبر کے اندر زندہ ہے. پھر کیا ہوا؟ صحابہ نے اس کو محض ان کا عشق کی بات سمجھ کے چھوڑ دیا؟ نہیں, بلکہ ایسا ہوا جب ان کا وصال ہوا حضرت فاروق اعظم جیسا صحابی, حضرت عثمان غنی جیسا صحابی, حضرت علی جیسا باب المدینہ تو العلم, باقی صحابہ سب وہاں موجود ہیں, تمام جلیل القدر صحابہ موجود ہیں. حضرت صدیق اکبر کی میت کو اٹھاتے ہیں, حضور کے قبر انور کے حجرے کے باہر رکھتے ہیں. امام فخر الدین رازی لکھ رہے ہیں اور حضور سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلام حاضر ہے, ارشاد فرمائیے کیا حکم ہے؟ پتہ چلا ان سب صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ جیسے حضور قبر سے باہر سنا کرتے تھے ویسے قبر میں جا کے بھی زندہ ہے اور غلاموں کی بات سنتے ہیں. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ حضور کی قبر سے آواز آتی ہے کہ میرے پیارے کو میرے پاس دفن کر دیا جائے. اللہ اکبر. یہ حیات کا عالم ہے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی. الحاوی الفتاوی امام سیوطی بھی نکلتے ہیں, دلال النبوہ بھی موجود ہے, کئی کتب احادیث میں موجود ہے. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں جب یزید پلیت نے مسجد نبی پہ حملہ کیا نا اور مسجد نبی میں منبر رسول کے ساتھ گھوڑوں کو باندھ دیا, مسجد نبی کی حرمت کو پامال کرنے کی کوشش کی, وہ کہتے ہیں ہم سب پریشان تھے کہ اب جتنے دن اس کا قبضہ رہے گا مسجد نبی میں اذان و اقامت رک جائے گی, کیونکہ وہ اس نے حالات ایسے بنائے ہوئے تھے. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں امام سیوطی نے بھی لکھا, دیگر کئی کتب میں موجود ہے کہ ہم اپنے کانوں سے سنا کرتے تھے. سعید بن مسیب کہتے ہیں حضور کی قبر انور سے آواز پانچوں وقت اذان کی بھی آواز آیا کرتی اور اقامت کی بھی آواز آیا کرتی. سب سے پہلا رحم کے لیے ضروری کہ رحم زندہ ہو. پھر رحم کے لیے ضروری ہے جس پر رحم کر رہا ہے اس کے حال سے واقف ہو. سمجھ آئی؟ اگر آپ کوئی ڈاکٹر کے پاس جا کے رونا شروع کر دے, ڈاکٹر صاحب مجھے تکلیف ہے میرا علاج کرو, ڈاکٹر صاحب پوچھا بھائی تمہیں کیا تکلیف ہے, وہ بولے یہ میں نہیں بتاؤں گا,
بس میرا علاج کرو. ڈاکٹر بولیں گے پہلے دماغ کا علاج کرا کسی سے جا کے. اگر ہمیں تمہاری تکلیف ہی نہیں پتا تو تمہیں علاج کیسے کریں گے تمہارا؟ تمہیں کوئی اور تکلیف ہو ہم کوئی اور دوا دے دیں یہ ہو جائے گا. تکلیف کیا ہے یہ بتاؤ گے تو علاج کریں گے نا. سمجھ آئی؟ اگر آپ کے پاس آ کے کوئی رونا شروع کر دے میری مدد کرے, آپ جب تک اس کی تکلیف جان نہیں سکیں گے اس کی مدد نہیں کر سکتے. اسی لیے رحم کے لیے ضروری ہے جس پر رحم کر رہا ہے اس کے حال سے واقف ہو. حضور عالمین کے رحم ہیں. امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ حضور تمام عالمین کے حال سے واقف ہوں. کہا حضور ہر ہر لمحہ عالمین کے ہر ہر ذرے کے حال سے واقف ہے. اس آیت سے پتا چل رہا. اور امام سیوطی کہتے ہیں حضور اپنے غلاموں سے تو اتنا واقف ہیں کہ دنیا کے کسی کونے میں بھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام کے پاؤں میں کانٹا چبھے. امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں حضور کے غلام کو خود بعد میں پتہ چلتا ہے مدینہ پاک میں, حضور کو اس کی خبر پہلے ہو جاتی. یہی تو وجہ ہے کہ جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے آگے آ کے رو رہے ہیں, حضور نے یہ نہیں پوچھا ابو ہریرہ کیوں رو رہے ہو کیا تکلیف ہے. حضرت ابو ہریرہ کے لیے حضور نے ہاتھ اٹھائے. حضور نے کہا یا اللہ ابو ہریرہ اس لیے رو رہا ہے کہ اس کی ماں کو ایمان کی دولت میسر نہیں ہے, اس کی ماں کو دولت ایمان عطا فرما دے. ابو ہریرہ گھر جاتے ہیں والدہ مشرفہ اسلام ہو جاتے. حضور کو کسی سے پوچھنے کی حاجت نہیں, حضور کو ہر ایک کے حال کا پتہ ہے. ایک صحابیہ کہتی ہے میرا بچہ گونگا تھا, میں اس کو حضور کے پاس لے گئی اور میں سوچ رہی ہوں حضور کی بارگاہ میں بیٹھے گئے اب حضور سے کیسے عرض کروں کہ میرے بچے کو قوت گویائی چاہیے. کہتے ہیں میں سوچ ہی رہی ہوں حضور نے میرے گونگے بیٹے کو بلایا اور کہا بتاؤ میں کون ہوں. وہ کہتے ہیں اس گونگے نے زبان سے کلام کیا اور کہا آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. جب حبیب یمنی حضور کی بارگاہ میں آیا حضور سے پہلا سوال کیا چاند توڑنے کے متعلق, حضور نے توڑ کے دکھا دیا. وہ دوسرا سوال سے پہلے حضور نے حبیب یمنی سے کیا فرمایا, حضور نے فرمایا حبیب یمنی دوسرا سوال تو نے بتانا ہے, جواب میں دوں یا تیرا سوال بھی میں بتاؤں اور جواب بھی میں بتاؤں. حبیب یمنی نے کہا یہ ہو جائے تو کیا ہی کہنا. حضور نے فرمایا تو میرا علم غیب آزمانا چاہتا ہے, تیری ایک پریشانی ہے جو یہاں کسی کو نہیں پتا, تو دیکھنا چاہتا ہے کہ میں اس کو جان سکتا ہوں یا نہیں جان سکتا. حبیب یمنی نے کہا بالکل یہ سوال تھا, اب جواب بتائیے. حضور نے فرمایا اس کا جواب یہ ہے, تیرے گھر میں تیری ایک بیٹی ہے, اپاہج ہے, چل نہیں سکتی, ہاتھوں سے پکڑ نہیں سکتی, بستر پہ لیٹی ہے, موت کا وقت نہیں ہے, اس کو چلنے پھرنے سے قاصر ہے. تو یہی جاننا چاہتا تھا نا کہ میں تیری بیٹی کا تجھے حال بتا سکتا ہوں یا نہیں بتا سکتا. حبیب یمنی حیران ہو گیا, کہا بالکل یہی بات ہے, آپ کو کیسے پتا چلا؟ حضور نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں. نبی ہوتا ہی وہ ہے جو غیب کی خبریں دینے والا ہو. میں اللہ کا نبی ہوں, بات تو میں نے یہاں تک بتانی تھی لیکن فیصلہ باد والوں پھر پتا کیا ہوا. حضور نے فرمایا تم یہی پوچھنا چاہ رہے تھے نا؟ کہا بالکل یہی پوچھنا چاہ رہا تھا, حیران ہوں کہ یہاں تو کسی کو نہیں پتا تھا میری بیمار بیٹی کے بارے میں, آپ کو کیسے پتا لگ گیا؟ حضور نے فرمایا تم یہاں تک پوچھنا چاہ رہے تھے, اب آگے سنو, کسی بیمار کا نام حضور کی زبان پہ آ جائے اور وہ بیمار رہ جائے یہ تو ہو نہیں سکتا نا. حضور نے فرمایا حبیب یمنی گھر جاؤ, اللہ تمہاری بیٹی کو شفا عطا کر چکا ہے. حبیب یمنی گھر جاتا ہے, دستک دیتا ہے تو وہ بیٹی دروازہ کھولتی ہے جو نہ پکڑ سکتی تھی نہ چل سکتی ہے, آغوش حیرت میں مبتلا ہو جاتا ہے. بیٹی تو تو چل نہیں سکتی تھی, دیکھ نہیں سکتی تھی, پکڑ نہیں سکتی تھی, یہ کیا ہوا؟ کہا میں گھر میں لیٹی تھی, موت کا وقت گر رہی تھی, آنکھوں میں نور آتا ہے, ایسا چہرہ دیکھا کہ سورج سے زیادہ چمک رہا تھا, رات سے کالی زلفے تھی, نیچی نگاہیں تھی, ان کے چہرے پہ نظر جانا تھا بیماری کہاں گئی مجھے پتا بھی نہیں چلا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, حضور ہر غلام کے حال سے واقف ہیں. فریاد امتی جو کرے حال ازار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو. تیسری چیز رحم کے لیے ضروری ہے, جس پر رحم کر رہا ہے اس پر رحم کرنے کا اختیار بھی رکھتا ہو. سمجھ آئی؟ آپ کسی کے گھر میں جاتے ہیں, تمام تقاضوں پہ پورا اترے ہیں, میت پہ گئے ہیں, اب اس کے دکھ کا مداوا اگر یہ ہے کہ میرا مردہ زندہ کر دو تو وہ تو آپ نہیں کر سکتے نا. سمجھ آئی؟ اگر آپ کے پاس بھوٹی کوڑی نہیں ہے اور کوئی آپ سے جو ہے وہ کھانے کے لیے پیسہ مانگ رہا ہو, خود کھانے کو کچھ نہیں ہے تو کسی کو کیا کھلاؤ گے؟ سمجھ آئی؟ رحم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ رحم کرنے پر اختیار بھی رکھتا ہو. اب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اگر عالمین کے لیے رحم ہے تو ضروری ہے تمام عالمین پر رحم کرنے کا ہر اختیار حضور کے پاس ہو. حضور کے اختیار کا کیا عالم ہے؟ صرف مسلم کی ایک حدیث سن لو. حضور ایک مقام پر تشریف فرمائے, فرمایا کیا ہی اچھا ہوتا
یہ بات سے ثابت ہو رہا ہے اس حدیث سے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا میری یہ شان ہے کہ میں کن کہہ کے جو چاہے کر ڈالو, اس جیسی شان کسی اور کی نہیں ہو سکتی. لیکن اس کی عطا سے, اس نے اپنی عطا سے حضور علیہ السلام کو یہ مقام عطا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسی شان کسی کی نہیں ہے, لیکن اللہ کی عطا سے اللہ نے رسول اللہ علیہ السلام کو یہ اختیار عطا کیا ہے. اللہ نے حضور علیہ السلام کو لفظ کل پر بھی اختیار دیا ہے. میرے حبیب علیہ السلام جب چاہو کل کہو, جو چاہو کر ڈالو, یہ میرے مصطفیٰ کا اختیار ہے. مسلم کی حدیث آپ کے آگے رکھ رہا ہوں. حضور ایک مقام پہ جلوہ گر ہے, فرماتے ہیں کیا ہی اچھا ہو کہ ابو الخیسمہ یہاں ہمارے ساتھ ہو. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرمایا تو ہم جا کے بلا کے لائیں ابو الخیسمہ کو. حضور نے فرمایا بیٹھو. اب خود بتاؤ حضور کے مقتدی ایسے ہوں سلمان علیہ السلام جو فرمائے کہ نہیں تخت بلقیس مجلس برخاست ہو تو میں انتظار کروں اور ان کو امتی پلک جھپکنے میں حاضر کر دے آصف بن برقیہ. تو یہ تو امام الانبیاء ہیں, یہ تو سلمان کا بھی آقا ہے, عیسیٰ کا بھی آقا ہے, آدم علیہ السلام کے بھی آقا مولا ہے, ان کا معاملہ کیا ہوگا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اشارہ فرماتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں سامنے سے ایک شخص گزر رہا تھا, اس کے منہ پہ کپڑا تھا, پتہ نہیں کون تھا اور کہاں جا رہا تھا. حضور نے فرمایا کن ابا خیسمہ, تو جو بھی ہے ابو الخیسمہ ہو جا. یہ کوئی کہانیاں نہیں سنا رہا میں آپ کو, مسلم میں موجود ہے. صحابہ کہتے ہیں ہم سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ ابو منہ سے کپڑا ہٹا اور وہ ابو الخیسمہ ہو چکا تھا. میرے آقا کو اللہ نے ہر اختیار عطا فرمایا ہے, ہر اختیار عطا فرمایا ہے. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, فرما کے بھی اللہ تعالیٰ نے فرما رحمتا للعالمین. مفسرین نے کہا نا کہ حضور علیہ السلام کو اللہ نے صاحب رحمت بنایا ہے. اعزازی طور پہ رحمت کے خزانے حضور کے پاس نہیں رکھائے, خزانوں پر تمام اختیار دے دیا. میرے حبیب ہم نے اپنی رحمت کے تمام خزانے آپ کے آگے کھول دیے ہیں, جب چاہو جسے چاہو جو چاہو دے ڈالو. سمجھ آ گئی؟ حضور علیہ السلام ہر چیز پر اختیار بھی رکھتے ہیں. چوتھی چیز جو رحم کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جس پر رحم کر رہا ہو اس کے قریب ہو. اگر فیصل آباد میں خدا نخواستہ کسی کے گھر آگ لگے اور وہ کراچی کے فائر بریگیڈ کو فون کرے کہ میرے گھر کی آگ بجھا دو آ کے, وہ بولیں گے ابے پاگل ہو؟ وہ بولیں گے نہیں, رحم کرو مجھ پہ, تم زندہ بھی ہو, میرے حال سے واقف بھی ہو, فائر بریگیڈ بھی کھڑا ہے تمہارے پاس, اختیار بھی رکھتے ہو آگ بجھانے کا, تو رحم کیوں نہیں کر رہے؟ وہ بولیں گے ہم رحم تو کر سکتے ہیں لیکن جتنی دیر میں رحم کرنے کے لیے فیصل آباد پہنچیں گے نا تمہاری ہڈیاں بھی جھلس چکی ہوں گی. ہم سے رحمت نہ مانگو, ان سے رحمت کا تقاضا کرو جو تمہارے قریب ہے. رحم کے لیے ضروری ہے جس پر رحم کر رہا ہے اس کے قریب ہو. اللہ کریم فرماتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, یہی تو وجہ ہے نبی علیہ السلام اپنے غلاموں سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں, ان سے جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں. حضرت میمونہ سلام علیہا فرماتی ہیں حضور وضو فرما رہے ہیں, البدایہ والنہایہ میں موجود ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرما رہے ہیں, یا حضور تشریف فرما ہے, میں حضور کے پاس حاضر ہوں, رات کا وقت ہے, میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوں, حضور میرے پاس جلوہ گر ہے. اور کہتے ہیں حضور فرماتے ہیں لبیک نصرتا, میں تمہاری مدد, میں حاضر ہوں اور تمہاری مدد کر چکا ہوں. حضرت میمونہ سلام علیہا ام المومنین کہتی ہیں میں نے حضور سے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور کوئی بھی نہیں ہے, یہ آپ کسے ارشاد فرما رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا حدیبیہ کے بعد جس قبیلے نے ہمارے سے وفا کا وعدہ کیا تھا نا, ہم ابھی وہ مسلمان نہیں ہیں, ہمارے سے وفا کا وعدہ کیا تھا, ہمارے سے وفا کے وعدے کی وجہ سے کفار نے ان پہ حملہ کروا دیا. جب ان کو کوئی مددگار نہ ملا نا, انہوں نے مکہ سے یہاں منہ کیا اور کہا یا محمد آ, مسلمان نہیں ہے, صرف حضور سے وفا کا وعدہ کیا ہے. مشکل آئی مدینہ شریف کی طرف منہ کیا, کہا یا محمد آ, یا محمد آ, یا محمد آ. حضور فرماتے ہیں میں ان کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں فکر نہ کرو میں وہاں حاضر بھی ہوں اور تمہاری مدد بھی کر چکا ہوں. حافظ ابن کثیر نے نقل کیا, البدایہ والنہایہ میں موجود ہے, اور حافظ ابن کثیر غیر مقلد ہے. البدایہ والنہایہ میں غیر مقلدوں کا امام ہے علامہ ابن تیمیہ, علامہ ابن تیمیہ کا شاگرد ہے حافظ ابن کثیر. البدایہ والنہایہ میں نقل کرتے ہیں, کیا نقل کیا, حضرت خالد بن ولید جنگ لڑ رہے ہیں, شکست ہو رہی ہے, کیا کرتے ہیں, تلوار کو پھینکتے ہیں, ایک اونچے مقام پہ جاتے ہیں, مدینہ شریف کی طرف منہ کرتے ہیں, اور حضور قبر انور میں تشریف لے جا چکے ہیں, دور صدیق اکبر ہے. حضرت خالد بن ولید مدینہ پاک کی طرف منہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا محمد آ,
یا محمد آ یا محمد آ. خالد بن ولید کہتے ہیں میں نے رسول اللہ علیہ السلام کو پکارا اللہ کی ایسی مدد آئی کہ لمحہ میں فتح ہو گئی. تو پتہ چلا حضور کو پکارنا آج سے صرف ہم نہیں کرتے, صرف آج ہم نے کام نہیں کرتے بلکہ صحابہ نے بھی یہ کیا. تمام صحابہ کا یہ طریق تھا کہ اگر کوئی بھی مشکل آتی تو حضور کو حاضر و ناظر جان کے حضور سے مدد مانگتے. تو یہ رحم کے چار تقاضے تھے کہ رحم زندہ ہو, جس پہ رحم کر رہا ہے اس کے حال سے واقف ہو, جس پہ رحم کر رہا ہے اس کے قریب ہو, حاضر و ناظر ہو, پھر دوسرا رحمت کرنے پہ اختیار بھی رکھتا ہو. حضور رحمت للعالمین ہیں, حضور کو رحمت للعالمین مانو تو پھر ان تمام تقاضوں کے ساتھ مانو جو عقیدہ اہل سنت ہے. الحمدللہ اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا نمک حلال رکھے, وفادار رکھے. ماشاءاللہ رات کے اس پہر میں بھی آپ بڑی محبت سے انتظار کر رہے, اللہ تعالی آپ سب کے اوپر اپنے فضل و کرم کے تمام دروازے کھول دے, بہت رحمت فرمائے. فیصل صاحب بڑی محبت والی شخصیت ہے ماشاءاللہ, اور یقیناً صحیح العقیدہ محفلیں کروانے والے اگر کہیں نظر آئیں تو دل خوش ہوتا ہے کہ محفلیں کرانے والوں میں, محافل نعت والوں میں صحیح العقیدہ لوگ جب ہوں الحمدللہ تو پھر یقیناً انشاءاللہ عقیدہ اہل سنت ہی بیان کرنے والے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت اجر دے. انہوں نے مجھے کہا کہ آخر میں دو اشعار پڑھنے ہیں کلام کے, اور وہ کلام بھی انہوں نے کہا کہ جو میزبان محفل ہیں ان کی خواہش ہے میں آخر میں ضرور آپ بھی سنیں گے یا میں کمرے میں جا کے ان کو سنا دوں. کون کون حضور ہے ذکر سننے کے لیے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کے اوپر اپنا خاص کرم فرمائے. 12 ربیع الاول کو عیدگاہ شریف میں انشاءاللہ حضور علیہ السلام کی آمد کا عظیم الشان اجتماع ہوگا, جو حضرات تشریف لا سکیں میں ان کو دعوت پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا نمک حلال رکھے, وفادار رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں حضور کا غلام بنا دے. رسول اللہ کے غلاموں, حضور کی رحمت سنی ہے نا, یہ صرف ہسٹری نہیں ہے, حضور کی سیرت ہسٹری نہیں ہے کہ اس کو سنو واہ واہ کہو سبحان اللہ کہو اور گھر چلے جاؤ. حضور کی سیرت عمل کرنے کے لیے ہے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں سنو تو اس سیرت طیبہ پہ عمل کرو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود ہر کسی کے لیے باعث رحمت, سمجھ آئی؟ تو حضور کا غلام بھی وہی ہے جو کسی کو تکلیف نہیں دیتا, کسی کے لیے مصیبت کا باعث نہیں بنتا, کسی کے لیے پریشانی کا باعث نہیں بنتا, بلکہ ہر ایک کے لیے رحمت کا باعث بنتا ہے. آپ حضرات نے میرے ساتھ مل کے چند اشعار پڑھنے ہیں جس کا کہا گیا, اور اس کے ساتھ ہی میری گفتگو کا اختتام ہوگا. دوران گفتگو کی غلطی ہوئی تو صدق دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. پتہ ہے نا یہ محفل کونین کس کے لیے سجی ہے, کس کس کو پتا ہے, کس کس کو پتا ہے؟ ہمارے نبی کے لیے. پھر اظہار کرنا ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, فردوس بری جس کے وسیلے سے بلی ہے, وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے, وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے, احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے, مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے, وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے, وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے, وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. اللہ کا فرما الم نشرح لک صدرک, منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک, اللہ کا
فرما لم نشرح لك صدرك ملسوب ہے جس سے ورفعنا لك ذکرك عالم کو ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ ذات کے قرآن جس کا ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ ذات جو مظہر لولا قلمہ ہے جو صاحب رب رفش میں معراج ہوا ہے اقصا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے میں نے تو سوچا تھا کہ آج خطاب میں اشعار نہیں پڑھوں گا طبیعت کی وجہ سے لیکن ان کی خواہش تھی اس وجہ سے میں نے پڑھ دی بس جو عقیدہ آپ نے سنا ہے جو اہل سنت کا عقیدہ آپ نے سنا ہے یہی عقیدہ حق کا عقیدہ ہے پک اینڈ چوز نہیں کرنا چار باتیں یہاں کی اٹھا لی چار باتیں وہاں کی اٹھا لی چار وہاں کی اٹھا لی یہ نہیں آدھا تیتر آدھا بٹیر یہ والا کام نہیں چلے گا